ہماری سرکار کی ایک بہت بڑی سفلتا رہی ہے کہ مہنگائی کو ہم نے نینترن میں رکھا ہے اور مدھیم ورگیہ پریوار کے لیے مہنگائی ایک بہت بڑا مدعا ہوتا ہے اور اگر ہم نے بھی کانگریس کی طرح سرکار چلائی ہوتی اور کانگریس کے سمے جس گتی سے مہنگائی بڑھ رہی تھی اگر ویسی ہی بڑھتی تو آج گھومنا پھرنا تو دور ہوتا